वबरकातुहू। दोस्तों, हमारे चैनल मदीना का चांद को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, हमारी वीडियो पसंद आए हजरात को और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। हमारा आज का पैगाम है उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम। अपने नबी से सच्ची मोहब्बत करने वाले गुलामान रसूल को एक अहम नसीहत। मानो या ना मानो ये आपकी मर्जी, लेकिन समझाने से फर्क ज़रूर पड़ता है, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। आप लोगों के सामने हक वाज़ेह हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। हमारा टॉपिक है कि अल्लाह जिसे चाहे हुकूमत दे। इसी कुरान पाक की आयत के ताल्लुक से मेरा आज तीसरा वीडियो है। वीडियो बनाने से पहले, आगे बढ़ने से पहले चंद अशार समाअत फरमा लीजिए। दरसे कुरान गर हमने न बुलाया होता, दरसे कुरान गर हमने न भुलाया होता, तो ज़माने ने ये ज़माना ना दिखाया होता, तो ज़माने ने ये ज़माना ना दिखाया होता। कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद है, कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद है। इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। मोहतरम सामीन किराम, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है कि आप जिस काम के लिए भी अपने हक और इंसाफ के लिए जितनी देर से उठेंगे उतनी ही बड़ी आपको कुर्बानी देनी होगी। अब वो कोई भी मैटर हो, कोई भी काम हो, कोई भी हक हो, अगर आपका हक मारा जा रहा है तो आप जितनी जल्दी से जल्दी हो सके उठ जाइए, गफलत की नींद से बेदार हो जाइए। बाद में उठेंगे तो उतनी ही बड़ी कुर्बानी देनी पड़ेगी। और आज जो हिंदुस्तान के हालात आप देख रहे हैं कि कितना कुछ हो गया और मुसलमान खामोश रहे, यहाँ तक कि अब मुसलमानों के खुदा और रसूल, कुरान और इस्लाम को भी आए दिन जिसका जी चाहता है कुत्ते की तरह मुंह उठाता है और गालियां देना शुरू कर देता है। इतना कुछ होने के बावजूद हमने ये देखा है कि लोग खामोश हैं, अवाम खामोश है, इमाम खामोश हैं। हमें ये समझ में नहीं आता कि जब हम किसी इमाम के पीछे खड़े होकर नियत करते हैं कि पीछे इस इमाम के, और वही इमाम जिसको नायब रसूल कहा जाता है आज वो खामोश हैं, तो पीछे इस इमाम के ये कहें या पीछे पेट इमाम के कहें कि नबी को इतना कुछ कहा जा रहा है लेकिन उन लोगों का खून सफेद हो गया है। मुसलमानों याद रखो, आपने देखा होगा कि एक जगह पर एक कुत्ता बैठा हुआ था। एक वाकया सुनाता हूं आपको कि एक जगह पर एक कुत्ता बैठा हुआ था। एक शख्स आया और उसने एक ईंट उठाई और कुत्ते में दे मारी। कुत्ता कांव कांव करता हुआ भाग गया और वही शख्स दोबारा आया
اس نے دیکھا کہ ایک بریا کا چھتا ہے، اس بریا کے چھتے میں اینٹ مار دی تو آپ جانتے ہیں کہ اس شخص کا کیا حال ہوا ہوگا۔ کتا ایک تنہا تھا، اکیلا تھا، اس لیے کتا کچھ کر نہ سکا، اور بریا کا چھتا جس میں برائیوں کے اندر ایکتا ہوتی ہے، تو ایکتا کا یہ نتیجہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی انسان برائیوں سے مقابلہ کرنے کی جرات نہیں رکھتا ہے۔ لوگ کہتے ہیں شہد بہت میٹھا ہوتا ہے۔ محترم بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں، یاد رکھو، بے شک شہد بہت میٹھا ہوتا ہے، وہ بریا کا ہوتا ہے، محال مکھی کا ہوتا ہے، لیکن اس آپ اپنی زندگیوں میں اگر شہد جیسی مٹھاس پانا چاہتے ہیں تو اس ماحول کی مکھی جیسی ایکتا بنانی پڑے گی۔ جب آپ ایکتا بنائیں گے تبھی آپ کو وہ مٹھاس مل پائے گی۔ ہر مسلمان کو چاہیے کوئی بھی کام کرے تو سب سے پہلے وہ اس بات کا عہد لے، جیسا کہ میں آپ کے سامنے عہد لے رہا ہوں، اور آپ بھی عہد لیں کہ میں جو کچھ بھی کروں گا اللہ اور اس کے رسول کی خوشی کے لیے کروں گا، اور سارے سماج کے لیے ہر بہتر سے بہتر کام کرنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ عز و جل، اور ہمیشہ حق اور انصاف پر خود بھی قائم رہوں گا، اور انصاف ہی کو اپنے ارد گرد قائم کرنے کی کوشش کروں گا۔ میرے دوستوں، آپ نے دیکھا ہوگا آج کل ایک سیریل آ رہا ہے، ناٹک آ رہا ہے، جس کو ارطغرل غازی کہتے ہیں، اور مسلمان کہلانے والے بڑے شوق سے اس کو دیکھتے ہیں اور فخر کرتے ہیں کہ ارطغرل غازی رحمت اللہ تعالی علیہ نے کس طریقے سے اسلام کے پرچم کو دنیا میں پھیلایا، کہ جن کی بدولت انہی کی نسل میں سے انہی کے بیٹے نے، جن کا نام حضرت عثمان تھا، انہی کے نام سے خلافت عثمانیہ چلی، جس نے پوری دنیا پر 600 سال حکومت کی۔ لیکن میرے دوستوں، یاد رکھو اور اس سیریل پر غور کرو، ارطغرل غازی رحمت اللہ تعالی علیہ نے، ان کے خاندان والوں نے حکومت کی، لیکن قربانیاں کتنی دیں، کس طریقے سے انہوں نے اپنی زندگیوں کو اللہ اور اس کے رسول کی راہ میں وقف کر دیا تھا۔ نہ تو وہ اپنی جان کی پرواہ کیا کرتے تھے، نہ اپنے مال کی پرواہ کرتے تھے، ہمیشہ دن اور رات اللہ اور اس کے رسول کے حکم پر لبیک کہتے ہوئے نظر آتے تھے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ارطغرل غازی جب بھی کوئی بات کہتے ہیں تو کہتے ہیں جہاد ہمارا اور فتح اللہ کی۔ ہر مسلمان کو چاہیے کام کچھ بھی کرے، کیسا بھی کرے، اپنے نام اور نمود کے لیے نہ کرے، بلکہ اللہ کی رضا اور اس کے رسول کی خوشنودی کے لیے کرے، تو اللہ کی غیب سے مدد آتی ہے۔ مسلمانوں، صرف آپ اس سیریل کو دیکھیں اور اپنے سینے چوڑے کر لیں کہ ہمارے ارطغرل غازی نے کیا کیا، یا ہمارے اور بھی بزرگان دین ہیں انہوں نے کیا کیا، اس بات سے کام نہیں چلے گا۔ انہوں نے جو کچھ کیا اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کا صلہ دیا۔ اب آپ خاموش رہیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس خاموشی کا بدلہ دینے پر بھی قادر ہے۔ مسلمانوں، یاد رکھو، جس وقت میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس دنیا میں ظاہری طور پر تشریف فرما دے، اس وقت قرآن پاک میں حکم ہوا وجاہدوا وہاجروا، اللہ کی راہ میں ہجرت کرو اور اس کی راہ میں جہاد کرو۔ تو منافقین بہانے بنایا کرتے تھے کہ یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، لہذا قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے دوسری آیت کو نازل فرما دیا
اور ان لوگوں سے کہا کہ اگر تم لوگ نہیں سدھرو گے، اللہ کے حکم پر لبیک نہیں کہو گے، تو اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ تمہیں لے جائے اور دوسروں کو لے آئے۔ اور ہم نے دیکھا اور زمانہ دیکھتا چلا رہا ہے، تواریخ گواہ ہے، اتہاس گواہ ہے، ہسٹری بھری پڑی ہے اس بات سے کہ جو لوگ اللہ کے حکم پر لبیک کہتے ہوئے حاضر ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی غیب سے مدد کرتا ہے، اور جو لوگ بہانے کر کے آڑے ترچے ہو کر اللہ اور اس کے رسول کے فرمانوں سے بچنا چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو لے جاتا ہے، اور جو لوگ نافرمان ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے دیتا ہے، اسلام کی توفیق دے دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ جو لوگ طاقت ہوتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول کے حکم پر عمل کرنے پر قادر ہیں لیکن پھر بھی عمل نہ کریں تو اللہ تعالیٰ ان کو لے جائے اور دوسروں کو لے آئے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس وقت لاک ڈاؤن لگا ہوا تھا اس وقت مسجدوں کے اندر ایسے لوگ جا رہے تھے جیسے مسجدوں کے کتنے چہیتے ہیں، کتنے دیوانے ہیں، کتنی چاہنے والے ہیں کہ مسجد کے بغیر ان کی زندگی کٹتی ہی نہ ہو۔ جیسے کہ ایک مثال بتائی جاتی ہے کہ مچھلی بغیر پانی کے زندہ نہیں رہ سکتی، اسی طریقے سے وہ لوگ جو لاک ڈاؤن کے نمازی تھے وہ لوگ اس طریقے سے مسجدوں میں ٹوٹے ٹوٹے پڑتے تھے، گرے گرے پڑتے تھے، حالانکہ گورنمنٹ کی طرف سے آرڈر تھا کہ صرف 5 آدمی نماز پڑھیں، لیکن انہوں نے گورنمنٹ کے حکم کو بھی نہیں مانا اور اماموں پر، مؤذنوں پر، متولیوں پر اور جو روز کے نمازی تھے ہمیشہ والے ان پر طنز کسا اور کہا کہ ہمیں نماز میں نہیں آنے دو گے، ہمیں مسجد میں نہیں آنے دو گے تو چندہ بھی ہم نہیں دیں گے، چندہ بھی انہی لوگوں سے لے لینا جو لوگ نماز پڑھ رہے ہیں۔ ارے بے غیرتوں، یاد رکھو، بڑے آئے تم چندہ دینے والے، اس وقت جو تمہاری مسجد سے محبت تھی اب کہاں گئی؟ اب مسجدوں کو دیکھو جا کر، مسجدیں ویران پڑی ہیں، مسجدیں خالی پڑی ہیں۔ اس وقت تمہارا یہ جھوٹا ڈھونگ تھا کہ تم بڑے امڑ امڑ کر مسجدوں میں جاتے تھے، نمازیں پڑھنے کی کوشش کیا کرتے تھے، تو یہ کیا تھا؟ یہ اللہ کا عذاب تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ صحیح سالم سلامت ہوتے ہوئے کوئی بندہ اگر اللہ تعالیٰ کے لیے عبادت نہیں کرے گا تو اللہ تعالیٰ وہ وقت لے آئے گا کہ وہ چاہتے ہوئے بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں کر پائے گا۔ اور وہی ہوا لاک ڈاؤن میں کہ بندے چاہتے تھے کہ اللہ کی عبادت کریں لیکن عبادت نہیں کر پاتے تھے۔ یہ کیا تھا؟ یہ اللہ کا عذاب تھا۔ اور پھر مسجدوں کو ایسے بھولے گویا کہ یہ معلوم ہوتا ہے کہ مسجد کو 3 طلاق دے دی کہ دوبارہ مسجد کی طرف لوٹنے والے نہیں ہیں۔ یاد رکھو، مسلمانوں پر 5 وقت کی نماز فرض ہے، صرف جمعہ کی نماز فرض نہیں ہے، 5 وقت کی نماز۔ جبھی تو فرمایا گیا ہے، شاعر نے کہا ہے، درس قرآن گر ہم نے بلایا نہ ہوتا، درس قرآن گر ہم نے بلایا نہ ہوتا تو زمانے نے یہ زمانہ نہ دکھایا ہوتا، تو زمانے نے یہ زمانہ نہ دکھایا ہوتا۔ آج آپ نے دیکھا ہوگا جگہ جگہ آئے دن اللہ کو، رسول اللہ کو، قرآن کو، اسلام کو، مسلمانوں کو گالیاں دی جاتی ہیں، نیچا دکھانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ وہی ہے کہ تم نے اللہ کو بھلا دیا اور تم خاموش رہے، تم اپنی رنگ رلیوں میں مست رہے، اللہ کو، رسول کو، قرآن کو، خدا کو گالیاں دی جا رہی ہیں اور تم کھانے پینے میں مست ہو۔ یاد رکھو، صحیح معنی میں مسلمان وہ ہے اور پوری مسلم قوم وہ ہے صحیح معنی میں جو اپنے نبی کی خاطر قربانی دینے کو تیار ہو جائے لیکن نبی کے شان میں ایک ذرا برابر بھی گستاخی نہیں ہونے دے۔ جس طریقے سے ہم اپنے نبی سے محبت کرتے ہیں اسی طریقے سے الحمدللہ اپنے اس پیارے ملک
वतन अजीज हिंदुस्तान से भी मोहब्बत करते हैं, और हम हमेशा अपने इस्लाम और अपने हिंदुस्तान के लिए मरने के लिए तैयार हैं। जिस तरीके से हमारे सबसे पहले क्रांतिकारी शहीद मजनू शाह, जिन्होंने 1760 ईस्वी में अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद का फतवा दिया था, उन्होंने अंग्रेजों से लड़ा, अंग्रेजों को सताया, अंग्रेजों ने उन्हें पकड़कर 1788 में 26 जनवरी वाले दिन उनको शहीद कर दिया। इसी तरीके से 1857 में अल्लामा फजले हक खैराबादी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद का फतवा दिया। इसी तरीके से हजरत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपने देश की खातिर, वतन अजीज की खातिर अपने आप को शहीद करवा दिया। और हजरत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया था कि ऐ लोगों, शेर की एक दिन की जिंदगी बेहतर है, शेर की एक दिन की जिंदगी बेहतर है गीदड़ की 100 साला जिंदगी से, गीदड़ की 100 साला जिंदगी से। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, याद रखो, आज हम जगह जगह सुनते हैं, लोग कहते हैं कि हम 20 करोड़ हैं, गवर्नमेंट हमारा डाटा छुपाती है, हम 20 नहीं हैं बल्कि हम 30 या 40 करोड़ हैं। अरे किस काम के 20 करोड़ हो या 30 करोड़ हो या 40 करोड़ हो, जब तुम अल्लाह और उसके रसूल को भूले बैठे हो तो किसी काम के नहीं हो। अल्लाह और उसके रसूल पर जरा सी भी आंच आए, तुम पर कोई फर्क नहीं पड़ता, तो तुम किस काम के हो। अरे शेर का बच्चा हो, एक हो, 1000 गीदड़ बेकार हैं, किसी काम के नहीं है। मेरे दोस्तों, याद रखो कि जो लोग हिंदुस्तान के अंदर हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में होने वाली गुस्ताखियों पर बोलते हैं, अल्लाह ताला उनकी गैब से मदद करता है। जो कोई गुस्ताखी करता है और जब वो नबी की दूसरा शख्स जो नबी से मोहब्बत करने वाला होता है वो उस बात पे बोलता है, उन गुस्ताखे रसूल को सबक सिखाने की सोचता है, संविधान के तरीके से कानून के दायरे में रहकर, तो अल्लाह ताला उनकी गैब से मदद करता है। तो याद रखो, हमें और आपको भी चाहिए कि हम भी सोते ना रहें बल्कि अपने आप को जगाएं और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हर आवाज पर लब्बैक कहें और अपनी गुलामी का सच्चा पक्का सबूत दें। मेरे दोस्तों, बस मुझे इतना ही कहना था कि सोते हुए मुसलमानों जाग जाओ, सोते हुए मुसलमानों जाग जाओ, नहीं तो हजरत अली का वो कौल बार बार याद आएगा, बार बार याद आएगा कि जितनी देर से उठोगे उतनी बड़ी कुर्बानी देनी होगी, जितनी देर से उठोगे उतनी बड़ी कुर्बानी देनी होगी। कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद है, कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद है। इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। अस्सलाम वालेकुम।